أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلاس سيكست سبجكت سوشل ساينس ٹاپک جو ہے پہلا ٹاپک جو ہم نے پڑھا اس کی کل ہم نے چار کوشچن کیے آج ہم اس کا پانچواں کوشچن کریں گے آپ اپنی کتاب پہ پیج نمبر 7 نکالیے تو آج ہم پانچواں کوشچن اس کا کریں گے اس کا پانچواں کوشچن جو ہے وہ ہے وائی ڈو وی سی اونلی ون سائڈ آف دا مون آلویز اس کو میں نے یہاں نوٹ بک پہ لکھا ہے تو مجھے امید ہے کہ آپ بھی اپنے نوٹ بک پہ اس کوشچن کو لکھیں گے تو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں پھر سے میں یہ کوشچن پڑھوں گا کوشچن نمبر 5 ہے یہ Why do we see only one side of the moon always? ہم ہمیشہ چاند کا ایک ہی طرف کیوں دیکھتے ہیں اس کا آنسر ہے The moon is a satellite of the earth. It moves around the sun along with the earth. It takes 27 days to revolve around the earth. It takes precisely the same time to complete one rotation about its axis. That is why we can see only one side of the moon. The other side always remains away from us. یعنی چاند جو ہے چاند زمین کا سیارچہ ہے جسے ہم کہتے ہیں سیٹلائٹ تو یہ سورج کے گرد گھومتی ہے اٹ مووز اراؤنڈ دا سن الانگ ود دا ارتھ یعنی سورج کے ساتھ یہ بھی سورج کی گرد گھومتی ہے زمین کے ساتھ یہ تقریباً 27 ڈیز کا وقت لیتا ہے ایک اس کو زمین کے گرد گھومنے میں یہ تقریباً 27 دن کا وقت اس کو لگ جاتا ہے تو اسی طرح سے اس کو ایک روٹیشن کمپلیٹ کرنے میں یہ جو اپنے محور پہ گھومتی ہے یعنی چاند جو اپنے محور پہ گھومتا ہے اس کو اتنا ہی ٹائم لگتا ہے یعنی 27 ڈیز کا وقت ایک روٹیشن کرنے میں بھی لگ جاتا ہے یہی وجہ ہے کہ ہم اس کا صرف ایک ہی سائڈ دیکھ سکتے ہیں دوسرا سائڈ ہمیں اس کا دکھائی نہیں دیتا ہے کوشچن نمبر 6 جو ہے واٹ از دا یونیورس یونیورس یعنی کائنات جس کو ہم کہتے ہیں The universe is a vast, infinite, heavenly space which comprises all the heavenly bodies. It includes stars, planets, dust, or gases, and several galaxies of stars. Thus, the universe is the whole body of all these stars and planets. Universe, ye kainat hai. Allah Taala ne jis kainat ko bahut wasi banaya hai. اس کائنات میں تمام سٹارز جو ہیں جن کو ہم ستارے کہتے ہیں یا پلانیٹس جو ہیں یہ بھی اس میں شامل ہیں اور اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو اس کائنات میں موجود ہے یہ تمام چیزیں اس کائنات میں شامل ہے تو یہ دو کوشچن تھے لانگ آنسر ٹائپ کے پانچواں اور چھٹا اب ہم اس کے باقی کوشچنوں پہ جائیں گے جو کتاب پہ دیے گئے ہیں وہ ہے ٹک دا کریکٹ آنسر یہاں اس میں سے آپ کو دیکھنا ہے کہ اس میں سے جو صحیح ہوگا اس کو ٹک کرنا ہے پہلا ہے دا پلانیٹ نون ایز دا ارتھ ٹیون از وہ کون سا پلانیٹ ہے جس کو ارتھ کا ٹیون کہا جاتا ہے یہاں تین آپشن دیے گئے ہیں تین میں سے ایک صحیح ہے جوپیٹر سیٹرن وینس وہ وینس ہے جو ارتھ کا ٹیون کہا جاتا ہے اس وینس کو ٹک کرنا ہے بی پارٹ اس کا ہے وچ از دا تھرڈ نیئرسٹ پلانیٹ ٹو دا سن تیسرا نیئرسٹ پلانیٹ سورج کے قریب کون سا ہے وہ ہے ارتھ یہاں تین آپشن دیے گئے ہیں وینس ارتھ اینڈ مرکری تو اس کا جواب صحیح جواب جو ہے وہ ارتھ ہے All the planets move around the sun in a circular path, rectangular path, elongated path. اس کا صحیح آنسر جو ہے الونگیٹڈ پاتھ دا پول اسٹار انڈیکیٹڈ دا ڈائریکشن ٹو دا ساؤتھ نارتھ اینڈ ایسٹ تین آپشن دیے گئے ہیں تین میں سے صحیح نارتھ ہے اسی طرح سے ای پارٹ جو اس کا ہے
एस्ट्रॉयड्स आर फाउंड बिटवीन द ऑर्बिट्स ऑफ। एस्ट्रॉयड्स कहाँ पाए जाते हैं? यहाँ तीन ऑप्शन दिए गए हैं, सैटर्न एंड जुपिटर, मार्स एंड जुपिटर, द अर्थ एंड मार्स। इसका सही जवाब जो है मार्स एंड जुपिटर। इस तरह से इसके जो फिल इन द ब्लैंक्स हैं, अ ग्रुप ऑफ डैश फॉर्मिंग वेरियस पैटर्न्स इज कॉल्ड डैश। ए ग्रुप ऑफ सितारिस फॉर्मिंग वेरियस पैटर्न्स इज कॉल्ड कॉन्स्टेलेशन। बी पार्ट, ए ह्यूज सिस्टम ऑफ सितारिस इज कॉल्ड डैश। ए ह्यूज सिस्टम ऑफ सितारिस इज कॉल्ड गैलेक्सी। सी पार्ट, डैश इज द क्लोजेस्ट सेलेस्टियल बॉडी टू अवर अर्थ। इसका यहाँ पे आएगा वेनस। वेनस इज द क्लोजेस्ट सेलेस्टियल बॉडी टू अवर अर्थ। डी पार्ट है, डैश इज द थर्ड नियरेस्ट प्लैनेट टू द सन। इसका आएगा यहाँ पे अर्थ। अर्थ इज द थर्ड नियरेस्ट प्लैनेट टू द सन। ई पार्ट, प्लैनेट डू नॉट हैव देयर ओन हीट एंड लाइट। यहाँ पे हीट एंड लाइट आएगा इस ऑब्जेक्टिव में। तो आज हमने इसके क्वेश्चन कंप्लीट किए हैं, कल हम इसका दूसरा टॉपिक शुरू करेंगे। खुदा हाफिज़।